السلام دوستوں، میں محمد راشد بات کر رہا ہوں ڈیرہ غازی خان سے۔ امید کرتا ہوں سبھی دوست ٹھیک ہوں گے۔ پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کیونکہ روز کی مزید شیئر آپ کو ملتے رہیں گے۔ یہ ماشاء اللہ تین ناچی گڑے محمد راشد گوڈ فارم ڈیرہ غازی خان، ماشاء اللہ فور سیل، ان کی چال ڈھال دیکھیں ماشاء اللہ بالکل اوکے ہیں۔ مل جائیں گے فائنل 25,000 کے، ڈبل ہیڈ ہے ماشاء اللہ، لمبائی ان کی دیکھیں، ویز اور نکوڑے چیک کریں ماشاء اللہ، دیکھیں ماشاء اللہ ہٹ مائیں ہٹ مائیں گو، یہ ماشاء اللہ نکوڑے چیک کریں ماشاء اللہ، ان کے بالکل پیارے ہیں، خوبصورت چیزیں، تینوں 25,000 کے ماشاء اللہ، محمد راشد گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان ماشاء اللہ، جو بھی رابطہ کرے گا ان شاء اللہ مل جائیں گے ماشاء اللہ۔ چیک کریں ان کی ہائٹ، یہ دیکھیں ماشاء اللہ ڈبل ہڈی میں بالکل، ترے اکٹھے کر یار، ہٹ چھوڑے چھوڑے، یہ ماشاء اللہ تینوں دیکھیں بالکل ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری چیزیں، محمد راشد گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں ان شاء اللہ، روز کی مزید شفٹ ان کو ملتی رہیں گی۔ یہ ماشاء اللہ دیکھیں چیزیں، دیکھیں ماشاء اللہ کوالٹی دیکھیں بالکل ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری کوالٹی ہے، خوبصورت چیزیں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، کٹے کٹائے کٹے کرائے اس لیے بات، یہ ماشاء اللہ دیکھیں بہت ہی پیارے 25,000 کے تین ماشاء اللہ، خوبصورت چیزیں بالکل، اچھی ہائٹ ہے ماشاء اللہ، لمبائی لینتھ بالکل اوکے، ترے ہیں منہ سیدھا کروائے، تین ہے 25 کے ماشاء اللہ، یہ دیکھیں چھوڑے ماشاء اللہ، پیور ناچی بلیک کلر ماشاء اللہ، خوبصورت چیزیں، تینوں ترے نارن تینوں نارے ماشاء اللہ بالکل، یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی پیاری چیز ہے، ایک ہی اما کے دنوں ہے۔